عدد میں مقتولین احد کے بارے میں صحابی یہ رسول حضرت زید ابن ثابت کو بلاتے ہیں، زید ادھر آؤ۔ حضرت زید ابن ثابت آئے، بولے آقا فرمایا کہ جاؤ مقتولین اور شہداء جو احد کے جنازے لیتے ہیں، ان جنازوں کے اندر سعد ابن ربیع کو بھی تو ذرا تلاش کر لو، سعد ابن ربی کو تلاش کر لو۔ اور جب جانا تو سعد ابن ربی سے آقا فرماتے ہیں میرا سلام کہہ دینا اور میری طرف سے خیریت پوچھ لینا۔ اب حضرت زید ابن ثابت چلے مقتولین اور شہداء احد کے جنازوں کے اندر، حضرت زید ابن ثابت کو تلاش رہے ہیں، حضرت سعد ابن ربی کو تلاش رہے ہیں حضرت زید ابن ثابت۔ آواز دیتے سبحان اللہ سبحان اللہ، جنازوں کے درمیان سے آواز آئی زید سعد ادھر لیتا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ، زید سعد ادھر لیتا۔ حضرت زید پہنچے تو دیکھا زخموں سے بالکل نڈھال، فرمایا الفاظ حدیث کے لیے سب رونا ضربا، 70 زخم آپ کے جسم اقدس پر لگے تھے۔ کتنے زخم؟ 70 زخم جسم اقدس پر لگے تھے، بارش برابر جگہ نہ تھی کہ وہ جسم خالی ہو زخم سے، 70 زخم جسم اقدس پر لگے تھے۔ حضرت زید آئے، بولے سعد حضرت سعد ابن ربی سے کہ سعد تم نے میرے آقا نے سلام بھیجا ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، میرے آقا نے سلام بھیجا ہے۔ حضرت سعد بولے اے زید کاش کے جسم کے اندر اتنی طاقت ہوتی کہ میں آقا کو سلام خود جا کر جواب دیتا، اب تو جسم کے اندر طاقت نہ رہی۔ فرماتے آخری سانسیں لے رہے تھے اور اس وقت فرمایا اے زید عجیب رو ریح الجنہ، مجھے اب جنت کی خوشبوئیں آنے لگی ہیں، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت سعد بولے اے زید جنت کی خوشبوئیں آنے لگی ہیں، ہاں طاقت ہوتی تو وہ جا کر آقا سے سلام عرض کرتا، جسم میں بظاہر اتنی طاقت نہیں، لیکن اے زید تم میری طرف سے آقا کو سلام کہہ دینا، سبحان اللہ سبحان اللہ، تم میری طرف سے آقا کو سلام کہہ دینا۔ حضرت زید ابن ثابت صحابی رسول فرماتے ہیں، یہ کہنے کے بعد دوسرا کلام جو حضرت سعد ابن ربیع نے سبحان اللہ، غلامان شہ احمد رضا پایا رسول اللہ،
سبحان اللہ سبحان اللہ یہ پیغام ہم نے کہا ہے حضرت سعد بن ربیع ہم نے تو یہ پیغام اپنے دامن میں گھنٹی کی طرح باندھ لیا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ ہاں ہو سکتے ہیں برے تو ہو سکتے ہیں لیکن میرے امام نے کہا تھا بر ہیں مگر انہی کے ہیں باغی نہیں ہیں ہم بر ہیں مگر انہی کے ہیں باغی نہیں ہیں ہم نجدی نہ آئے اس کو یہ منزل خطر کیا نجدی نہ آئے توجہ میرے ذہن میں یہ بات آنے لگی ایمان کے تعلق سے توجہ حضرت شیخ سعدی شیرازی رضی اللہ عنہ نے بہت دعائیں مانگی ہوں گی درازوں سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ بڑی دعائیں مانگی ہوں گی لیکن جب حضرت شیخ سعدی شیرازی رضی اللہ عنہ کو ایمان کی دولت کی دعا مانگنا پڑی سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ کی دعا مانگنے پانے کی ضرورت پڑی تو حضرت سعد سے شیخ سعدی شیرازی شہزادوں کا صدقہ کہ باقول ایمان کو نہ بھاتے ماں کہ میرا ایمان پر خاتمہ فرما دینا شیخ سعدی نے پیغام یہی دیا اگر حفاظت ایمان چاہیے ہے تو محبت اہل بیت اپنے دل کے اندر بسانا پڑے گا اے شیخ سبحان اللہ سبحان اللہ تعبیر کرتے ہیں اعلیٰ حضرت بولے ہم تو اسے محض سنیت ہی کہتے ہیں ہم تو اسے محض سنیت ہی کہتے رہے بولے یہ کہاں لکھا میں نے کپی لائے پڑی سے بغاوہ رنگیا اٹھا اور نالائے پہلے اس کے لگی دھول دھار دھول دھار سبحان یہ فتح مدائن ہوئی مدائن کو فتح اور وہ فرمایا گیا
مدائن ہوئی بھی لما فتحل اللہ المدائن على اصحاب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی ایام عمر سرکاری فاروق آدم رضی اللہ عنہ کے دور کے اندر مدائن کی فتح اصحاب رسول اللہ نے فرمائی معصوم ملت جوش میں آئے ہو اور میں تو یہ کہوں گا کہ الحمدللہ اس اجلاس کی صدارت تین شخصیتیں کر رہی ہیں آپ کہو گے دو تو ہم نے دیکھا کہ حضور ادریس ملت اور حضور ناظر ملت میں نے کہا فرمایا فاول من بدر